بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویلکم بیک ٹو مائی چینل عائشہ ہیلتھ وتھ بیوٹی. دوستو, آم کا سیزن آ گیا ہے اور رمضان کا مہینہ بھی ہے. ہر گھر میں ہی آم کی آمد ہو جاتی ہے اور بچہ ہو یا بڑا سبھی اسے شوق سے کھاتے ہیں, اور کھائیں بھی کیوں نہیں, یہ تو پھلوں کا بادشاہ ہے. دوستو, میرے بھی دو فروٹس فیوریٹ ہیں, ایک ہے واٹر میلن یعنی تربوز اور دوسرا ہے مینگو یعنی آم. دونوں ہی میں بہت شوق سے کھاتی ہوں, بس ڈائٹ کی وجہ سے اکثر مینگو سے دور رہنا پڑ جاتا ہے کیونکہ یہ وزن کو بڑھانے والے فروٹس میں آگے آگے ہوتا ہے. تو آج اسی آم کا میں آپ کو فیس پیک بنانا سکھاؤں گی. اس کے یوز سے آپ کی سکن گلو کرے گی اور صاف شفاف اور چمکدار ہو جائے گی. اس فیس پیک سے اگر آپ کی سکن بہت زیادہ لوز ہو گئی ہے تو وہ ٹائٹ ہو جائے گی, آپ کی سکن ہیلدی رہے گی اور گوری بھی ہوگی. ایک ہی بار کے یوز سے آپ واضح فرق دیکھیں گے دوستو. تو چلیے اسے بنانے سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے مینگو پلپ لینا ہے. یہ میں نے پہلے ہی گرینڈر میں بنا کر رکھا ہوا ہے. تقریباً ایک چمچ ہم یہ لیں گے. اس کے بعد آپ نے اس میں آدھا چمچ آلمنڈ آئل ایڈ کرنا ہے یعنی کہ روگنے بادام. اس کے بعد آپ نے اس میں ایک چمچ سندل وڈ پاؤڈر ایڈ کرنا ہے. یہ آپ کو ہربل اسٹور سے بآسانی مل جائے گا, لیکن اس کا اصلی ملنا مشکل ہے کیونکہ یہ بہت مہنگا ہوتا ہے, تو اصلی ہر کوئی نہیں رکھتا. آپ کو بھلے نقلی ملے تو آپ لے لیجئے گا کیونکہ اس سے بھی آپ کو بہت فرق ہوگا. اور اگر آپ اوریجنل بائے کرنا چاہتے ہیں تو امیزون کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی, آپ وہاں سے بائے کر سکتے ہیں. اب آپ نے اس میں آدھا چمچ ہنی ایڈ کرنا ہے یعنی کہ شہد. کسی بھی برانڈ کا آپ یوز کر سکتے ہیں. اب لاسٹ میں آپ نے تھوڑا سا چاولوں کا آٹا ایڈ کرنا ہے یعنی کہ رائس فلور. اب آپ اسے اچھے سے مکس کر لیں, اور ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائک کر دیں. ساتھ ہی ساتھ نئے دیکھنے والوں سے گزارش کرتی چلوں کہ ویڈیو کے نیچے دیے گئے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا کر میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور فیوچر نوٹیفیکیشن کے لیے گھنٹی کا نشان کو دبانا بالکل نہ بھولیں. تو دوستو, آپ کا مینگو فیس پیک بالکل ریڈی ہے. اسے آپ نے کسی برش یا انگلیوں کی مدد سے اپنے فیس پر لگا لینا ہے اور ایک سے دو منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے. ایک سے دو منٹ بعد سرکولر موشن میں اچھی طرح مساج کریں. مساج دو سے تین منٹ کافی ہوگا یعنی تقریباً چار سے پانچ منٹ لگیں گے آپ کو اس پروسیس میں. پھر آپ اپنا چہرہ سادے پانی سے دھو لیں. پہلی ہی بار کے یوز سے آپ کے فیس پر گلو آئے گا, آپ کی سکن ٹائٹ اور جوان دکھے گی اور نکلی نکلی صاف شفاف ہو جائے گی. تو دوستو, یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر اچھی لگے تو اسے لائک کریں, اپنے دوستوں میں شیئر کریں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. چلیں, اب اجازت دیں. انشاءاللہ پھر ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.